ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت سے تاں کے فیصل آباد میں خبر ڈیندا ہلوں تو فیصل آباد میں بن جوابدار بیمار ماں کے دعا وٹھی ڈن بہانے چھوکری کے گرا اجتماعی لجا جو شکار بنایو ہے پولیس موجب جڑن والا جے علاقے میں بن جوابدار زبیر اصغر چھوکری کے اجتماعی لجا جو نشانو بنایو ہے متاثر چھوکری پولیس کے بدایا تو سندس والدہ شوگر جی مریض ہے جوابدار کھیس فون کرے چھو تے بارے ملک میں شوگر جی دعا گھرائی ہے تے کرے تما والدہ جے لے تما بھی دعا وٹھن اچو آؤں جدے دعا وٹھن لے ویس تو جوابدار موساں لجائت کئی ہے پولیس چھوکری جی درخواست تھانے سٹی جڑن وا میں کیس داخل کرے جوابدار کے گرفتار کرے وتو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com